ناظرین، چندران گٹہ ہاشم آباد میں ویٹس فنکشن ہال میں سید کلیم الدین کی دختر کا نکاح تھا جو عبداللہ عمودی کے سسر ہوتے ہیں، جس میں کئی حیدرآباد کے جانے مانے لوگوں نے شرکت کی۔ شیخ عبداللہ عمودی عرف ماجد عمودی اور ان کے دوستوں کی طرف سے نیو کپل کو بیسٹ وشیز۔ مجاہد، معراج، شعیب، ناصر، اشواق، سعید اور فردوس کی طرف سے مبارکباد۔ آئیے دیکھتے ہیں اسی کی ایک رپورٹ۔ Thank you.